So
नबी सारे आलम असी किसी से भी निकाले किसी से भी शान दे निकाले नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह जिस भी नबी का जिक्र करांगे अल्हम्दुलिल्लाह सोहने तरीके नाल करांगे ते कदी हम मुआजरा नहीं कीता। जो बात हजूर दी है हजूर सारे ने नबी ने हजूर सारे ने सुन ले उन्हां ने भी सुन ले रसूलां ने भी सुन ले नबियां ने भी नबी ने। इस बात के शान को बयान करने वास्ते बंदा मिसाल पेश करता है कि अल्लाह के नबी फलां अल्लाह के नबी फलां अल्लाह के नबी फलां फिर बात सारी इकट्ठी करके लेके कि आओ हुण दस्सां मुस्तफा ने रब दा हुक्म। यही बात है ना भाई इंदी इस तरीके से ना सुनो पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने निशान और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अपने दोस्तां दे नाल करिए कि अल्लाह सोहणिया तेरा करोड़ा मरतबा शुक्र है कि पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को पैदा फरमाए। और तेरा बड़ा शुक्र है कि सानू सुन्नी बनाए। तेरा बड़ा शुक्र है असी ना तफसीलियां ना राफजियां ना खारजियां ना नासबियां पक्के हनफियां ते बरेलियां ये सारा अकीदा पाक अकीदा है। नबी पाक दे यारां दे बारे में कुल हजूर दे यार अफजल दे आला शान वाले लेकिन अफजल बशर ने बाद अज़मिया सैयदना बहुत सदीक़ बाकी दर्जा सारे निशान सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तक सारे हजूर दी आप भी सारी एक बेटी नहीं हजूर दी चार बेटी के शान वाली हैं। सुनो मौसी में जो रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक रवायत नकल की थी अल-वफा के अंदर गलबन पहली शेरी हदीस उन्होंने नकल की थी। रावी हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप इस हदीस शरीफ के रावी आप फरमाते हैं आदम अलैहिस्सलाम दा ज़ाहरी ज़माना सी आप भले जीवते जागते सन सारा कीदा नबी अज भी जिंदा नबी मेरी गल के मुझ समझ ना आवे तो बंदा बोले नहीं कर सब गल समझ नहीं आई दोबारा करो तो मैं इंशाअल्लाह दोबारा पेश करांगा। तो कुछ ना जरूर है तुसा गल समझ ना आए तो मैं इंशाअल्लाह फिर दोबारा करते दे मैं जेड़ा बोल लग लगे। अकीदा सारा अल्हम्दुलिल्लाह हुन भी है कि नबी सारे ही जिंदा ने अपने कब्र दे अंदर सारे ही जिंदा ने ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी रात पाक भी हजूर भी ऐसे ही गल दा रौला जिन्ना बत्तियां नहीं लाइयां ते जिन्ना लाइयां ने यही फर्क है। वो आंदे ने है ही नहीं असली आंदे है ऐसे ही गल है गल सिर्फ ऐस हयात वाली बात दा मसला हल हो रहा ते ओही मिलाद मना ओ भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जात ते दरूद ते पढ़दे सलाम भी पढ़न ओने जिंदा बंदा हो तो सलाम पढ़ना चाहिए। तो भाई जे हजूर ही जिंदा नहीं ते बस कलमा किदा पढ़ने आ आदम अलैहिस्सलाम आए वक्त बताया आप चले गए आपकी किताब मनसूख हो गई आप जब खुदा का नंबर लग गया उन्होंने किताब लेनी सी। उस तो बाद नबी इब्राहिम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा नबी अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम यूनुस अलैहिस्सलाम इसहाक अलैहिस्सलाम जनाब अय्यूब अलैहिस्सलाम जनाब याकूब अलैहिस्सलाम जनाब ईसा अलैहिस्सलाम सारे नबी जितने भी आए उन्होंने दूसरा नबी आया अल्लाह ने मबूस फरमाया वो अपनी किताब को खरीद लेके उन्होंने अपने दीन का आगाज शुरू तो किया। इन्हीं गल है जो नबी टुर के मिसाल करके चले गए तो दूसरी जगह तो दूसरा नबी आया उन्होंने आके अपना काम शुरू किया। साडे सरदार आए गए नहीं और भाई साडी सरदार आए ने गए ते नहीं कभी तो तो कोई नहीं फिर मरना मैं कलमा डाल लिया मौजूद है तेरे मौजूद ही नहीं तो कलमा किधर पढ़ने आ फिर उसी मुसलमान लेते ही नहीं। और भी साहब आपको ये अकीदा रखना पड़ेगा कि हमारे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि
یہ کہ حضرت آدم علیہ السلام کا ظاہری زمانہ سے آپ کی اولاد اندر اختلاف بن گیا، یعنی آپ کے میاں پترا کا اختلاف بن گیا، دو گروہ بن گئے۔ ایک گروہ کا یہ عقیدہ سی کہ اللہ نے سب کو سوچیاں تے آلہ شانہ اس کائنات کے اندر سارے باپ آدم علیہ السلام کو عطا فرمائے ہیں۔ دوسرا گروہ آتا سی نہیں، آدم علیہ السلام نہیں، بلکہ اللہ نے اس کائنات کے اندر سب کو سوچا تے آلہ مقام سے
یہ افضل ہے ایک اور تیسری سماعت کرو یہ اللہ اکبر اللہ نے پیارے نبی موسیٰ علیہ السلام حدیث قدسی کے بعد بدل سماعت کرتا اللہ تعالیٰ جل جلالہ جب نام ہوا سے کوہ طور تے جانا افضل کون اس کائنات کے اندر ساڈے سرکار ساڈے اس کے ساڈے سرکار افضل نے اعلیٰ نے ہر لحاظ نال ہی موسیٰ علیہ السلام نے جس میں گفتگو فرمائی نا ہم نال بڑی بات ہے یار وہ چھوٹا مقام ہے نہیں نا بھائی کہ چھوٹا مقام ہے موسیٰ علیہ السلام کا کرتے رب کو جواب دیتا ہے کہ رب بول رہا ہے ساڈے کو نہیں اپنی شیانے جان تو جسم بھی کوئی نہیں تو جسم تو پاک ہے لیکن یہ الفاظ کہتے ہیں نا شریف کے اندر وہ یہ جملے بولے جائیں گے اللہ بولتا ہے پکڑتا ہے پھرتا ہے سنتا ہے اپنی شیانے اپنی شیانے ساڈے بندوں ساڈے طرح نہیں مطلب ہاتھی کوئی نہیں کہیں
دموئی سمجھ دو دموئی اور دو والا سب دموئی ان لوگوں کو جاؤ تو پشان جاؤ کہ ڈولا ویکھے ڈولا ان لوگوں کو پھڑیے تو پشان پیچھوں پھڑیے تو کام ایسی گل ہے نا ایسے لوگ ہیں سن اللہ رسول کا فضل ہے جدوں دا نعرہ لگا نا ہر صحابی نبی ہر صحابی نبی سلام پہ اپنے نبی تے انہیں کیا اللہ دے نبی بڑی
عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ٹریا ٹرتا اس گال تک پہنچیا پتہ نہیں کہ پہنچیا تے پھر میں نہ آتا نبی کو بھی مجھے سیرت لے کے کہ گال ہے سبحان اللہ سب کو ہی پتہ چل گیا کہ جڑا عیسیٰ علیہ السلام نے راہ دسیا وہ یہ ہوئی ہے سبحان اللہ سمجھ آ رہی ہے میری گل سمجھ آ رہی ہے سبحان اللہ وہ جو عیسیٰ علیہ السلام آ کے جاؤ جی قاری صاحب آ کے چلیے میں بھی مطلب مسجد لگا کہ مجھے بھی نہیں پتا یہ نہ جناب نے نیٹ تو آ کے دیا سامو اتنے پہنچا دے گا میں نے نیٹ پہنچا سکتا نبی نے جیڑی انہوں لوکیشن سینڈ کی تھی سے بھول تے نہیں نہ سکدا مزے دا یار سبحان اللہ سب ٹوٹا ٹوٹا گاہ دے اندر آ گیا علماء محدثین مفسرین لکھتے ہیں 70 یا 72 نے سوال پڑھائے اس گاہ اندر کی بنائے بھائی پھر ویلا آیا حضور تشریف لے آئے 53 سال کی عمر پاک کوئی ہجرت والی رات آئی بس گھر مکاریا ہجرت والی رات ہوئی حضور آئے ابو بکر صدیق نے کندھیاں تے چکیا اس گاہ کے اندر داخل ہوئے نبی پاک باہر نے صفائی کی تھی وہ جن چراغ و سیار نے بنائے نا یہ کیوں بنا رہے ہیں انہیں کہا ہے تے میری سرکار نے ہونا ہے وہ سپائے تے کیوں سراغ بنانا ہے میرا عشق دے محبین فیض الحسن شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی معاشری والے وہ آندے ہوتے سن سپ آندا ہے پورے باریاں تاں بنا رہے ہیں کبھی یار ہوئے کرو گے سبحان اللہ دل یار دا نظرانا لے یار دے کولا ابو سونے دی مرضی کل لاوے یا نہ انہیں کیا میں آ گیا جناب ابو بکر صدیق نے سراغ بند کیتے اور پہلا بھی ممکن ہو لان دے بڑے لوگ گئے ہو لیکن سامنے کسی نے کچھ نہیں آکھیا ایک سراغ بچ گیا ابو بکر صدیق رکھی ہڈی سونے آ جا سونے آ جا میری سرکار اندر گئے گود جناب ابو بکر صدیق دی یہ رہی میرے مصطفیٰ دا بڑے نہ سبحان اللہ جبریل بن امت دی شان تے سنا نبی پاک نے فرمایا جبریل اندر سونے امت دی شان ایڈی چھوٹی تے نہیں جڑی ایویں بیان ہوتے جنی عمر والے نوح علیہ السلام کو 1350 یا 1550 سال دیتی ہے اگر اونا چر میں لگا رہا 1350 سال یا 1550 سال امت دی شان بیان کرتا رہا تے 1500 سال ہو گئے گا امت دی شان نہیں مکنی امت دی سویا تے امت دی شان نہیں مکنی اچھا سیدہ فرمانیہ نے آقا اینے ستارے دی نیکیاں عمر باغ دی میرے بابے دا حضور نے فرمایا گال والی ایک رات گال والی تین نہیں بھائی تین دا کرے نے تے تیناں دی گل نہیں حضور بیٹھے پوچھ لینا تیناں دی بات نہیں حضور نے فرمایا امت دی ساریاں ایک پاسے تے میرے ابو بکر صدیق دی گال والی ایک
फरमाते सन ओ भाईया सप दे नु दरस पिया देंदा है नबी दे बूहे तक पहुंचना ही ते अबू बकर सदीक दे कदम चुमने